سی لائن پروڈکشن کی جانب سے ایک فیشن شو کا انعقاد ہوا جس میں ملک بھر سے معروف ڈریس ڈیزائنرز نے اپنے اپنے ملبوسات نمائش کے لیے پیش کیے. ریمپ پر معروف ماڈلز نے واک کی اور اپنے جلوے بکھیرے. مہمانوں نے ماڈلز کو خوب داد دی اور تعریف کی. ٹیکسلا کی جانی پہچانی معروف ماڈل سندس رانی نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کر پروگرام کو ترتیب دیا. پروگرام کے سی ای او کامران منیر, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہدا طاہر, ایم ڈی نوشیا بھاٹ, اسسٹنٹ ڈائریکٹر سندس رانی تھے, جبکہ ایونٹ مینیجر ذیشان طاہر. شاندار ملبوسات اور ماڈلز کی شاندار کارکردگی کی بدولت فیشن شو کامیابی سے امکنار ہوا. تمام مہمانوں نے پروگرام کی تعریف کی. پروگرام کی روح رواں سندس رانی کو پروگرام کے آخر میں ایوارڈ سے بھی نوازا گیا اور ان کی خدمات کو سراہا گیا. اپنی ٹیم کے ہمراہ راجہ برتگین خلجی, ایف ایم سی نیوز, ٹیکسلا.